حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں نے ضیا پائی، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے۔ منا شریف کی مقدس وادی سے آپ کو بہت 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 عید مبارک۔ تقبل اللہ منا ومنکم، تقبل اللہ منا ومنکم، تقبل اللہ منا ومنکم۔ اللہ تبارک و تعالی آنے والے سال آپ کو حج کی سعادت عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔